ملے آ
سورج نے بھی حیا ساڈا سورج نے
اكبر پتر والا تیج بین رج اكبر پتر والا تیج بین رج اكبر پتر والا تیج بین اكبر پتر والا تیج اكبر پتر والا تیج بین رج نتیوے اكبر پتر والا دل نیند تین دی خاطر تصویر مصطفی دل نیند تین دی خاطر تصویر مصطفی تیج بین رج نتیوے اكبر اكبر پتر والا تیج بین رج نتیوے اكبر پتر والا تیج اكبر پتر والا تیج بین رج نتیوے اكبر پتر والا تیج بین رج نتیوے اكبر پتر والا مونجا اكبر پتر والا تیج بین رج نتیوے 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 پتر والا تیج بین
سُغْرَانُ جَدُوَ أَكْبَرِ نَا مُرْ آيَا
يا پيا سغرانو جدو اکبر نام اڑیا آیا راما تکنیا پيا سغرانو جدو اکبر نام اڑیا آیا راما تکنیا پيا سغرانو جدو اکبر نام اڑیا آیا Oh,
جو بے اولاد ہم کو رات مرینہ عطا فرما،
فرما جو پریشان حال ہیں ان پریشانیاں دور فرما میرا مالک جو برزق ہے برزق عطا فرما مولا ہمیشہ عزاداری مظلوم کربلا کو میرا مالک عزاداری مظلوم کربلا کا واسطہ مالک اس کا بچہ بیمار ہے اسے شفائی رانے سلیم کا پوتا میرا مالک اس کو قدم عطا فرما اس کے پاؤں چل نہیں سکتے میرا مالک بیمار کربلا کے اس بے گناہ 1400 میل کے سفر کا میرا مالک رانے سلیم کے پوتے کو قدم عطا فرما اس بچے کے بچے کو بھی قدم عطا فرما میرا مولا تو قریب ہے اگر اس دربار سے ہم خالی چلے گئے تو کائنات میں کوئی دربار ہے نہیں جو ہماری استدعا سنے مالک ہم پر اپنا رحم نازل فرما ہمیں عزاداری مظلوم کربلا حقیقی انداز میں خشوع و خضوع کے ساتھ خلوص نیت کے ساتھ برپا کرنے کی توفیق عطا فرما اور میرا مالک اس پاک دربار میں جو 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 حاجت لے کے آیا مالک پورا فرما میرا مالک رانا واحد کو اولاد کرینا عطا فرما مالک بی بی رباب کی اس خالی جھولی کا واسطہ یہ وہ بی بی ہے جو کربلا میں ایک بیٹا لے کے آئی ایک بیٹی لے کے آئی بیٹا تو کربلا میں رہ گیا اور بیٹی کو شام چھوڑ آئی یہ وہ بی بی ہے جھولی خالی مالک اس بی بی کی خالی جھولی کا واسطہ رانا واحد کو اولاد کرینا عطا فرما سید فیضان حضرت اللہ علیہ وسلم سید اسد عمران کو لازم لینا میرا مولا سنا مباس کو لازم لینا دیگر جو مومن مومنات میرا مالک اولاد کی خواہش رکھتے ہیں سین بی بی رباب کا واسطہ دے کے تجھ سے مانگ مولا حسن کر دے تو راہ کو سات بیٹے عطا کرتا ہے ان سب کو بھی بیٹے عطا فرما جو تیرا ذکر کرے تیرا ذکر سنے تیرے ماتم دار ہو میرا مولا ہماری خطاؤں سے درگزر فرما مالک ہم اس قابل نہیں ہیں کہ تیرا ذکر بھی کر سکے لیکن یہ حسین بادشاہ کی کریمی ہے کہ اس نے اپنے دربار میں ہمیں بلایا ہوا ہے میرا مولا ساڑھے بار لے آگا ہمارے حاجی اور رہبر امام زمانہ کا ظہور جلد سے پھوڑی کا حقیقی نارس جلدی تشریف لے آ جس ظلم و جور سے دنیا بھر چکی ہے اب آ جا مولا ہماری آگے ترس رہی ہے اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن صلوات علیہ نالا بائی فی هذه الساعات وفی کل ساعت ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنه ورزقا طاعنا وتمتع فیها طویلا اللهم صل علی محمد وعلى محمد متوجہ السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا باعث الہدى السلام علیکم یا فخر الموجودات السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم یا ابا عبد اللہ الحسین السلام علی الحسین وعلی بن الحسین واولاد الحسین واصحاب الحسین السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم یا غریب الغربا السلام علیکم یا مین الزہور الفقرا السلام علیکم یا مغرس الشیعات وزوار فی شام الجدا السلام علیکم یا انیس النفوس السلام علیکم یا ایہا الشمس الشموس السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا مولا یا سب نصر والزمان اللمان اللمان من فتنة الزمان من شر الشيطان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا قائم الكفر والطغیان السلام علیکم داف الدین والعدوان اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک وجعلنا من انصار رحمتک یا ارحم الراحمین ظہور مادی و حادی کا جلد ہو یا رب یہ ظلم کفر جبر پاہ سے ہو یا رب سکون و چین سے آنکھیں ہماری روشن کر چراؤ دل جو ہوا ہے اس کو روشن کر اللہم صلی اللہ علیہ وسلم تمام مومنین لنگر